السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. 8 تاریخ کے بعد سے مسجدیں کھل گئی ہیں, لیکن ابھی مدرسہ اور مکتب کے کھلنے اور شروع ہونے کے سلسلے میں کوئی واضح ہدایت حکومت کے شعبوں کی طرف سے نہیں آئی ہے. اس سلسلے میں بھی اکابر کوشش کر رہے ہیں, لیکن چونکہ مسجدیں کھل گئی ہیں اور احتیاط سے مسجدوں میں نماز بھی ہو رہی ہے, اور خاص طور سے اس کرونا وائرس میں نشانہ بنایا گیا تھا دعوت و تبلیغ کے کام کو. آپ حضرات کو خبریں پہنچ رہی ہوں گی کہ مختلف جیلوں سے حضرت مولانا ارشد صاحب دامت برکاتہم کوشش کر کے جو بیرون ملک کے افراد تھے ان کو یا اندرون ملک والوں کو رہا کرا رہے ہیں, ان کے مقدمات کی پیروی کر رہے ہیں. حضرت کی ایک خاص تحریر آئی ہوئی ہے جو آپ حضرات کو بھیجی جا رہی ہے. جتنے بھی مدرسوں سے تعلق رکھنے والے, اکابر سے تعلق رکھنے والے, دعوت و تبلیغ سے تعلق رکھنے والے ہیں, ان سب کے توجہ کی یہ تحریر ہے. اسے خوب غور سے پڑھ کر کے اور جتنا حکمت کے ساتھ اور وزارت صحت کی ہدایات کا احترام کرتے ہوئے, اس کی تعمیل کرتے ہوئے, جماعت کے کام کو موقوف نہ کیا جائے. چاہے گھروں میں بیٹھ کے تعلیم ہو, کسی کے بیٹھکے میں ہو, مسجد کے باہر والے حصے میں ہو, چاہے 3 آدمی ہی مشورے میں بیٹھیں, لیکن جتنے امور دعوت و تبلیغ کے ہیں, 6 نمبر کے مشورے کے سب اس میں تذکرہ کیا گیا ہے, اس پورے کو فعال کرنے کے لیے کوشش کرنا آپ سارے حضرات کا فرض منصبی ہے. خاص طور سے جو ائمہ علماء ذمہ داران دعوت و تبلیغ کے, اہل مشورہ عمرہ, جو جس طرح سے بھی اس دین کے کام سے محبت رکھتے ہیں, وہ پوری حکمت عملی کے ساتھ کام کرنے پر پوری توجہ دیں. جب دنیا کے سارے کام ہو رہے ہیں تو یہ کام بھی ہونا چاہیے اور دعاؤں کا بھی اہتمام ہو. رہ گئے مدارس اور مکاتب, تو ابھی اس کے شروع کرنے کی اجازت نہیں ملی ہے اور اس کے قوانین علیحدہ ہیں, مگر کہیں ایسا نہ ہو کہ دعوت والا کام اس درمیانی وقفے میں تعطل کا شکار ہو جائے اور جماعت میں لگے ہوئے ساتھیوں کے حوصلے ٹوٹ جائیں اور ان کی آپسی جو ملاقاتیں اور تنظیم ہے, جو ایک دوسرے کا آپس میں ارتباط ہے, کہیں اس تعطل کی وجہ سے وہ تعطل کا شکار نہ ہو جائے, وہ موقوف نہ ہو جائے. اس لیے حضرت والا نے تحریر بھیجی ہے. اس کو خوب پھیلانے کی ضرورت ہے, اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے, اور جو لوگ بھی پورے عالم میں اور خاص طور سے ہمارے ملک میں اس کام سے جڑے ہوئے ہیں, ان کا بھرپور تعاون کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ سب کو قبول فرمائے, مشکلات کو دور فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.